اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ٹاٹھو بچو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مے امید کہ تھی چھو ٹھیک یہ کلاس 8 مضمون اردو موضوع خاک وطن ٹاٹھو بچو یہ تہذ کتاب ہز اخ نظم اس لچھمت جان نثار اختر ٹاٹھو بچو اس جان نثار اختر یہ نظم لچھمت یہ وطن مز ست پیار تو محبت کران وطن کس ہر أکس چیز ست پیار تو محبت کران آج اتھی متعلق یعنی وطنسی متعلق پڑھن خاک وطن یعنی وطن کی مٹی محبت ہے خاک وطن سے ہمیں محبت ہے اپنے چمن سے ہمیں اپنی صبحوں سے شاموں سے پیار ہمیں اپنے شہروں کے ناموں سے پیار ہمیں پیار اپنے ہر ایک گاؤں سے گنے برگدوں کی گنی چھاؤں سے ہمیں پیار اپنی عمارات سے ہمیں پیار اپنی روایات سے سلامت رہے اپنے دشت و دمن رہے گنگناتا ہمارا گگن نگاہیں ہمالیہ کی اونچی رہے سدا چاند تاروں کو چھوتی رہیں چمکتا دمکتا رہے شیش ناگ رہے وادیوں میں چناروں کی آگ لٹاتے رہے اپنے نینوں کا مد یہ صبح بنارس یہ شام عد محبت ہے خاک وطن سے ہمیں محبت ہے اپنے چمن سے ہمیں یعنی شاعر ونان کہ اس ہسا پنہ وطنچ میژ ست یعنی اس سانہ وطنچ میژ تت ست ہسا اس پیار محبت کران پنہ وطن کن پھلواڑین ست یعنی پنہ وطن کن چمنن ست باغن ست تہ ہسا اس پیار تو محبت کران ہمیں اپنی صبحوں سے شاموں سے پیار ہمیں اپنے شہروں کے ناموں سے پیار یعنی شاعر ونان کہ اس ہسا وطن کس صبحس تو شامس ست پیار کران سانہ وطن کم شہر تمن شہرن کتیا سندر ناو تمن اس لیے تم کن ناون ست پیار محبت کران ٹاٹھو بچو شاعر کہتا ہے کہ ہمیں اپنے وطن کی مٹی سے پیار محبت ہے ہمیں وطن کی پھلواڑیوں سے بھی پیار اور محبت ہے ہمیں اپنی وطن کے صبح اور شام سے پیار ہے ہاں ہمارے وطن کے شہروں کے نام کتنے سندر ہیں اس لیے ہمیں ان کے ناموں سے بھی بہت پیار ہے یعنی ہم ان کے ناموں سے بھی پیار کرتے ہیں ہمیں پیار اپنے ہر ایک گاؤں میں گنے برگدوں کی گنی چھاؤں میں یعنی شاعر ونان کہ اس ہسا پنس وطن کس ہر أکس گامس ست محبت یہ ہسا کلین ہز زیادہ کثرت یعنی تعداد اس لیے ہسا یم زن یم کل یم زن یم درخت ام کن چھاواؤن مز یعنی ام کس گندس مز روزت ہسا اس آرام تو سکون میلان شاعر کہتا ہے کہ ہمیں اپنے وطن کے ہر گاؤں کے ساتھ بھی محبت ہے یہاں پر گدوں کی کثرت ہے اس لیے ان درختوں کی چھاؤں میں رہ کر ہمیں آرام اور سکون ملتا ہے ہمیں پیار اپنی عمارات سے ہمیں پیار اپنی روایات سے یعنی شاعر ونان یم زن وطنس مز بنیامژ عمارت تم ہسا خوبصورت بی دلکش خوشنما اس ہسا تمن ست پیار کران اور اس زن یہ تہذیب سہ ہسا بڑ شاندار سہ ہسا بڑ عظیم اس لیے ہسا تہذیبی روایت ست ہسا پیار کران یعنی وطن میں شاعر کہتا ہے وطن میں بنی ہوئی عمارتیں خوبصورت دلکش اور خوشنما ہے ہم ان سے بھی پیار کرتے ہیں اور یہاں کی تہذیب ہے وہ بھی شاندار اور عظیم ہے اس لیے ہم ان تہذیبی روایات سے بھی پیار کرتے ہیں سلامت رہے اپنے دشت و دمن رہے گنگناتا ہمارا گگن
یعنی شاعر دعا کران ونان خدایس کن دعا کران کہ اے خدایہ کہ یم زن سن یم جنگل سن یم بیابان ام روزن ہر ہمیش سلامت اہند سر سبز روزن قائم تو دائم اور سن یم گنگن تم روزن ہر ہمیش گنگناوان. شاعر کہتا ہے اے خدا ہم دعا کرتے ہیں کہ ہمارے جنگل اور بیاباں ہمیشہ سلامت رہے اور سدا بار رہے، ان کی سرسبزی قائم رہے اور ہمارے گنگن ہمیشہ گنگناتے رہے. نگاہ ہمالیہ کی اونچی رہے، سدا چاند تاروں کو چھوتی رہے. یعنی ہماری نظریں جو ہے وہ ہمالیہ کی اونچی چوڑیوں پہ ہمیشہ رہے. یعنی سوئی نظر گژھِ ہر ہمیشہ روزیں، أسۍ گژھو ترقی کریں، ترقی حاصل کریں اور سائیں نظر گژھن آسمان تائیں سائیں بلندی چھوئی. شاعر کہتا ہے کہ ہماری نگاہیں ہمالیہ کی اونچی چوٹیاں ہمیشہ ہمارے سامنے رہیں، ہماری ترقی ہمارے زمین آسمان بن جائے. مطلب یہ کہ ہم ترقی حاصل کر لیں اور نظریں ستاروں اور آسمانوں کی بلندی کو چھو لیں. چمکتا دمکتا رہے شیشناگ، رہے وادیوں میں چناروں کی آگ. یعنی شیشناگ یہ کشمیرک اخ چشمہ اخ، کشمیرک اخ ناگ اخ یس وچھنہٕ خٲطرٕ وچھنہٕ یوان یم زن واریاہ دنیاہٕکۍ سیاح لُکھ چھِ یوان سٲر کرنہٕ خٲطرٕ یور یوان تم چھِ اتھ جایہِ پٮ۪ٹھ گژھان، یعنی اتھ چشمس پٮ۪ٹھ گژھان یُس زن یہ ناگ چھِ چشمہ شیشناگ یتھ ونان چھِ. شاعر ونان کہ یس ہسا یہ مشہور چشمہ ات مشہور کس چشمہ کس بارس مز لکھان ونان کہ یس ہسا یہ چشمہ یہ روشن ہر ہمیش پکان اور امچ شان روزن ہر ہمیش قائم تو دائم. اور کشیر ہنز وادی مز روزن چنارن ہنز یعنی بونن ہنز سرسبزی سرسبز یعنی موسمی خزانس مز روزن تہذن تم ات پہ نار چمکان اتھے پہ روزن تم پن ؤتھر چمکان. شاعر مشہور اس چشمے کے بارے میں کہتا ہے کہ یہ جو چشمہ ہے یہ شیشناگ جو ہے یہ ہر ہمیشہ چلتا رہے، اس کی شان ہمیشہ قائم رہے اور کشمیر کی وادی میں چناروں کی بہار اور موسمی خزاں میں ان کے سرخ پتوں کی آگ چمکتے رہے. لٹاتے رہے اپنے نینوں کا مد، یہ صبح بنارس یہ شام عد. یعنی شام عد جو ہے یہ ہندوستان کا ایک مشہور شہر ہے. شاعر کہتا ہے کہ ہمیں اپنی نظروں کی یعنی اسے پز پن نظرن ہن شراب لوٹاویں بنارس کی صبح اور عد کی شام کی محفلوں. یعنی یم زن بنارس صبح شام عد شام محفل تمن ستھ پیار کران. یعنی شاعر کہتا ہے کہ ہم اپنی نظروں کی شراب تاکہ ہم اپنی نظروں کی شراب لٹاتے رہے بنارس کی صبح اور عد کی شام کی محفلوں سے ہم پیار کرتے ہیں. یعنی شام عد جو ہے ہندوستان کا ایک مشہور ایک حسین اور دلکش شام. یعنی نواب واجد خان کے دور حکومت میں یعنی شام عد اس نواب واجد خان تم سندس دور کس حکومت مز یہ شام کے وقت عیش و عشرت محفل منعقد کرنا. توے پیو ٹاٹھو بچو ات ناو شام عد. توے شاعر ونان کہ ہمیں اپنے نظروں کی شراب لٹاتے رہے، ہمیں بنارس کی صبح یعنی بنارس کی صبح شام کی عد کن محفلن س پیار تو محبت کران. ٹاٹھو بچو مے امید تہ یہ سبق سمجھ آمت. باقی وسلام.